बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम इफ़रा है। मेरी उम्र 40 साल है। कहते हैं कि बेटी अपनी माँ के नक्शे कदम पर चलती है। जो वालदा का किरदार होता है, बेटी भी इसी किरदार से जानी जाती है। माँ अगर बद किरदार हो तो बेटी जितनी मर्जी बा किरदार हो, बद किरदार ही कहलाती है, क्योंकि इसका सबसे बड़ा जुर्म एक बद किरदार माँ की बेटी होना है। मैं बिन बाप की बेटी थी, जिसके बाप का कोई पता ना चला। बचपन में एक बार वालदा से वालद के बारे में पूछा तो कहने लगी, तेरा वालद मर चुका है। मेरी वालदा तवाइफ थी। तबले में नाच गाना करना मेरी वालदा का पेशा था। वालदा सारा दिन काम में लगी रहती और मुझे एक कमरे में बंद कर देती। बाहर से अक्सर घुंघरुओं की आवाज़ सुनाई देती, कभी तबले की तो कभी गानों की, मगर बाहर क्या होता है कभी नहीं जान पाई। वालदा की एक सहेली मेरा बहुत ख्याल रखती थी। मैं वालदा से जब पूछती कि वालदा हम इस घर से बाहर क्यों नहीं जाते, तो वालदा कह देती कि क्योंकि ये हमारी कुल कायनात है, यही मरने का ठिकाना और यही जीने का आसरा है। मुझे वालदा की बात बहुत अजीब लगती। एक रोज़ वालदा नहा रही थी कि मैं वालदा के कमरे में गई, मगर कमरे की हालत देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। बिस्तर की चादर सिलवटों में थी। मैंने जल्दी से वालदा का कमरा साफ़ किया और वालदा के बाहर आने का इंतज़ार करने लगी। वालदा ने मुझे प्राइवेट पढ़ाया था। मुझे स्कूल जाने का बहुत शौक़ था, मगर वालदा ने कभी घर से बाहर जाने नहीं दिया था। वालदा बाहर आई तो मैं खुशी से इसके गले लगी और उसको बताया कि वालदा, मैंने मैट्रिक पास कर लिया है। मगर वालदा के अगले ही अमल ने तो मेरे रोंगटे खड़े कर दी। मेरी वालदा ने मुझे खुद से दूर करके मेरे चेहरे पे थप्पड़ सीट किया। मैं वालदा के इस अमल पर हैरान थी कि अब मैंने ऐसा क्या कर दिया जो वालदा ने मुझ पर हाथ उठाया। मैंने वालदा से पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया, तो वो रोने लगी और कहने लगी, कितनी बार कहा है कि मेरे कमरे में मत आया करो और यहाँ की चीज़ों को हाथ मत लगाया करो, ये सब तुम्हारे लिए नहीं है, अब जाओ यहाँ से। ये कह के वालदा बिस्तर पर बैठकर फूट फूट कर रोने लगी। मैं भी आंखों में आंसू लिया वालदा से नाराज़ होकर कमरे से बाहर आ गई। वालदा की सहेली जो मेरा हर वक्त ख्याल रखा करती थी, बाहर खड़ी थी। मुझे देखते ही दुखी हो गई और वालदा के पास चली गई। मैं अपने कमरे में बंद होती, न जाने कब रोते रोते शाम हो गई। शाम के वक्त जब आँख खुली तो बाहर से नाच गाने की आवाज़ आ रही थी। वालदा ने चूँकि मुझे सख्ती से मना किया था कि मैं कभी बाहर ना हूँ, मगर मैं जानना चाहती थी कि वालदा मुझे मना क्यों करती है, इसलिए मैं खामोशी से दरवाज़ा खुले छुप कर बाहर का नज़ारा देखने लगी। मगर सामने का नज़ारा देखकर मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। मुझे अपनी बनाई पे यकीन नहीं आ रहा था कि मेरी वालदा सब गैर मर्दों के सामने नाच रही थी। मेरी वालदा की नज़र जब मुझ पर पड़ी तो अपनी जगह पे साकत रह के खड़ी हो गई। मैं कमरे में वापस आ गई। मैंने सोच लिया कि अब मैं हकीकत का पता लगवा कर ही रहूँगी कि मैं किसकी बेटी हूँ। इतना तो मैं जान गई थी कि वालदा काम गलत करती हैं। वालदा कमरे में आई और खामोशी से मेरे पास बैठ गई। मैंने सर झुकाए आंसू बहाना शुरू कर दिया जब वालदा ने मुझे पुकारा, मगर वालदा को बुरा भला कहने लगी, उनको बदकिरदार कहा और ना जाने ऐसा क्या क्या बोल गई, जिसको सुनकर मेरी वालदा आंखें फाड़े मुझे खामोशी से देखी जा रही थी। मेरे सवाल पर वालदा बिल्कुल खामोश थी। जब मैंने वालदा से पूछा कि मेरा बाप कौन है, मगर मेरी वालदा फूट फूट कर रो दी और कहने लगी, वो बहुत अमीर है, इसका अपना स्कूल है, तेरा चेहरा बिल्कुल अपने बाप जैसा है, मगर मुझे मेरी गोद में तुझे डालकर फिर वो कभी वापस नहीं आया और इसने शादी कर ली। मैंने वालदा से पूछा कि हम यहाँ कैसे आए। जब वालदा की बात सुनी तो मुझे लगा मेरा दूसरा सांस नहीं आ पाएगा। वालदा ने बताया वो मेरे बाप से बहुत प्यार करती थी और इसके साथ घर से भागकर शादी कर ली, मगर वालद धोखाबाज निकला और धोखे से तवाइफ खाने में छोड़ गया। इस वक्त वालदा अमीर से थी। वालदा बहुत रोती, मगर तवाइफ खाने की मालकन से पता चला कि मेरे वालद ने मेरे वालदा को चंद रुपये की खातर बेच दिया। इस रोज़ से वालदा को अपने किए की सज़ा भुगतनी पड़ी। वालदा ने अपने वालिदैन को जो धोखा दिया, इसकी सज़ा वालदा को सारी ज़िंदगी मिली थी। बेटियां वालिदैन का सर झुकाकर जब उल्टे रास्तों पर चल पड़ती है ना, तो फिर इनका नसीब या कोई यतीम खाना बनाता है या फिर कोई तवाइफ खाना। मैं गौर से वालदा को सुन रही थी। वालदा की आंखों में वालिद के लिए जो नफ़रत थी वो देखने की काबिल थी। मैंने अपने वालिद को ना तो देखा था, मगर मुझे बिन देखे अपने वालिद से नफ़रत हो गई थी। अगर गलती वालदा से हुई थी तो कसूरवार वालिद भी तो थे। फिर सारी उम्र सज़ा सिर्फ वालदा के हिस्से में क्यों आई थी? गुनाह दोनों का था, तो सिर्फ पिसने के लिए औरत ही क्यों बची? माशरे में मर्द गुनाह करे तो वो घर जाते ही पाक हो जाता, मगर औरत अगर एक गुनाह कर बैठती है तो ये यही माशरा उसकी पूरी ज़िंदगी कब्रिस्तान बना के रख देती है।
میری والدہ طوائف تھی لیکن مجھے ہر برائی سے بچا رہی تھی۔ مجھے 5 وقت کا نمازی بنایا۔ والدہ کے ساتھ دوسری طوائف میرا مذاق اڑاتی کہ طوائف خانے میں رہ کر تم پاکیزہ بننے کی کوشش کرتی ہو، مگر یہاں رہنے والی ہر لڑکی کو ایک ہی نظر سے دیکھا جاتا۔ میں جانتی تھی کہ میں اپنے رب کی نظر میں پاک ہوں، مجھے کسی اور کی نظر کی پرواہ بھی نہیں۔ میری زندگی بہت مشکلات میں گزری تھی، مگر اصل امتحان تو اس وقت ہوا جب والدہ کی موت ہوگی۔ تو طوائف خانے کی مالکن مجھ سے غلط کام کروانا چاہتی تھی، مگر مجھے ایسی حرام کمائی سے بہتر حلال موت کو گلے لگانا بہتر لگا۔ طوائف خانے کی مالکن مجھ پر ظلم کرتی، لیکن میں طوائف خانے سے بھاگ نکلی اور والدہ کی سہیلی نے مجھے اس دلدل سے باہر نکالا۔ اس دلدل سے باہر تو نکل آئی، مگر اب رہنے کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ ادھر ادھر بھاگتی پھرتی، کوئی پناہ گاہ تلاش کر رہی تھی۔ مسلسل 3 دن سے محض پانی پر گزارا کرتی، اب تو مجھ سے چلنا مشکل ہو گیا۔ رات کا وقت تھا، میں کسی گاڑی سے ٹکرائی اور بے ہوش ہو گئی۔ جب ہوش آئی تو اپنی آس پاس دیکھو تو میں کسی سرکاری ہسپتال میں تھی۔ میں نے جب نرس سے پوچھا کہ مجھے یہاں کیوں لے کر آیا گیا تو کہنے لگی پتہ نہیں کوئی آدمی تھا مگر وہ تمہیں یہاں چھوڑ کر واپس چلا گیا۔ میں نے اسی نرس سے پوچھا کہ یہاں کوئی یتیم خانہ ہے تو اس نے مجھے پاس میں ایک یتیم خانے کا پتہ دیا۔ میں یتیم خانے میں رہنے لگی۔ کچھ دن گزرے تو وہاں ایک بہت شفیق عورت آئی اور مجھے اپنے ساتھ لے گئی۔ میں کہیں جانا نہیں چاہتی تھی کیونکہ مجھے کسی پہ بھروسہ نہیں رہا تھا۔ میں دن بھر اس عورت کے گھر کے کام کرتی اور وہ مجھے اس کا معاوضہ دیتی۔ رہنے کے لیے جگہ اور کھانا پینا بھی اسی کی طرف سے تھا، لیکن مالکن اکیلی رہتی تھی، اس کی کوئی اولاد نہ تھی، شوہر کا بھی انتقال ہو گیا۔ مالکن نے مجھے یتیم خانے میں آنے کی کبھی پوچھ گچھ نہ کی۔ وہ میرا بہت خیال رکھتی اور ہمیشہ کہتی کہ تم بہت خوبصورت ہو، کس جیسی ہو، اپنے والدہ جیسی یا اپنے والد جیسی؟ مگر میرے پاس مالکن کو دینے کے لیے کوئی جواب بھی نہ ہوتا کیونکہ میں دونوں میں سے کسی جیسی نہیں بننا چاہتی تھی۔ دن گزر گئے۔ ایک دن میں مالکن سے بات کی کہ مجھے آگے پڑھنا ہے تو انہوں نے بغیر کچھ کہے میری پڑھائی کا خرچہ اٹھا لیا اور میں پڑھنے لگی۔ میں شروع سے بہت ذہین تھی۔ میں نے ماسٹرز کیا تو مالکن کہنے لگی اب تم کسی اور جگہ کام کر لو، اتنی پڑھی لکھی ہو، میرے گھر میں ایک ہی کام کرتی اچھی نہیں لگو گی۔ میں نے مالکن کا شکریہ ادا کیا اور ایک اسکول تلاش کرنے لگی جہاں میں نوکری کر سکتی تھی۔ ایک بہت بڑے اسکول میں نوکری مل گئی۔ میں مالکن کے گھر کا کام بھی کرتی مگر اب اس سے پیسے نہ لیتی اور ایک اسکول میں پڑھانے بھی لگی۔ میں نے ابھی تک اسکول کے پرنسپل کو نہیں دیکھا تھا۔ ایک روز اسکول میں پی این میری کلاس میں آیا اور کہنے لگا کہ اسکول کے پرنسپل نے سب ٹیچروں کو دفتر میں بلایا۔ میں پرنسپل کے آفس میں گئی تو وہاں اور بھی ٹیچرز موجود تھیں جو مجھ سے کچھ عرصہ پہلے سے آئی ہوئی تھی۔ پرنسپل سب ٹیچرز کی فائلز دیکھ رہا تھا اور ان کا چھوٹا سا انٹرویو لینے لگے تھے۔ مجھے گھبراہٹ سی ہو رہی تھی۔ پرنسپل نے میرا نام لیا تو میرا وجود کانپنے لگا، جیسے وہ مجھ سے وہ سوال کر لے گا جس کا میرے پاس کوئی جواب نہ ہو۔ مگر میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب پرنسپل نے مجھ سے کچھ نہ پوچھا۔ میں نے ابھی تک پرنسپل کا چہرہ نہیں دیکھا تھا کیونکہ اس کا چہرہ دیوار کی طرف تھا اور ہم اس کے پیچھے کھڑے تھے۔ مجھے لگا تھا کہ پرنسپل میں بہت اکڑ ہے، ہونی بھی چاہیے تھی، اتنا بڑا اسکول جو چلا رہا تھا۔ پرنسپل نے ہمیں باہر جانے کا کہہ دیا۔ میری حیرت ابھی بھی کم نہ ہوئی تھی۔ سب ٹیچرز ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے۔ کچھ نہیں تو مجھے روک کر پوچھ لیا کہ کیا یہ تمہارے رشتہ دار ہیں؟ مگر میں ان سوالوں کو انسنی کر رہی تھی۔ میں نے نرمی سے سر ہلایا اور کہا کہ نہیں، میرا ان سے دور دور تک کوئی رشتہ نہیں۔ کئی دن گزر گئے۔ پرنسپل ہر دوسرے دن اسکول میں کوئی نہ کوئی دعوت رکھ لیتے مگر خود دعوت میں نہ آتے۔ بہت لذیذ پکوان تمام ٹیچرز کے لیے بنواتے۔ وہاں کی پرانی ٹیچرز تو حیران ہوتی کیونکہ ایسا پہلی بار ہوا تھا۔ دن گزرتے گئے اور مجھے اسکول میں نوکری کرتے ہوئے تقریباً 6 مہینے کا وقت ہو گیا۔ اسکول کے پرنسپل نے مجھے ایک روز دفتر میں بلایا۔ مجھے کافی حیرت ہوئی، وہ خوف بھی محسوس ہونے لگا، شاید مجھ سے کوئی غلطی ہوگی۔ میں جب پرنسپل کے آفس میں گئی تو میں نے پہلی بار ان کا چہرہ دیکھا۔ مجھے وہ چہرہ کہیں دیکھا لگا تھا، جیسے پہلے بھی میں ان کو کہیں دیکھ چکی ہوں۔ پرنسپل نے میری طرف دیکھا اور مجھے حیرت کا جھٹکا لگا کیونکہ ان کی آنکھیں نم تھیں۔ انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا اور کہا تمہاری تنخواہ میں 10,000 کا اضافہ کر دیا، لیکن روز صبح تمہیں میرے منہ پر تھپڑ لگانا ہوگا۔ میں پرنسپل کی بات پر ایک دم گھبرا گئی۔ مجھے اس وقت پرنسپل ایک نفسیاتی مریض لگ رہے تھے۔ انہوں نے منت برے لہجے میں مجھ سے پوچھا کہ بیٹا کیا تم ایسا کرو گے؟ ان کا بیٹا کہنا مجھ پر بہت عجیب لگا۔ اس ایک لفظ میں کیا کیا نہ تھا، جیسے پرسوں کے پیاسے کو پانی مل جانا۔ میں پرنسپل کی بات پہ کچھ بھی کہے بغیر آفس سے نکل گئی۔ تقدیر مجھ سے نہ جانے اور کتنے امتحان لینا چاہتی ہے۔ اب یہ کیسی نئی مشکل میں
مجھے ڈال دیا۔ پرنسپل کی ایسی بات کہنا مجھے کچھ گڑبڑ کا احساس لا رہا تھا۔ میں گھبرا گئی اور اگلی صبح جب میں اسکول گئی تو جاتے ہی پی اے نے مجھے بلایا اور کہنے لگا کہ دفتر میں پرنسپل نے آپ کو بلایا ہے۔ میں خوف سے کانپ اٹھی، مگر میرے پاس کوئی اور دوسرا راستہ نہیں تھا۔ مجھے ابھی اس نوکری کی سخت ضرورت تھی۔ میں کانپتے وجود کے ساتھ جیسے آفس پہنچی، پرنسپل کی آنکھیں آج بھی نم تھیں، جیسے وہ مجھے کوئی کہانی کہنا چاہ رہا تھا، مگر میں سمجھنے سے بھی بالکل قاصر تھی۔ پرنسپل نے مجھے کہا کہ آؤ میرے چہرے پہ تھپڑ مارو۔ میں خوف سے کانپ رہی تھی۔ دھیرے دھیرے ایک قدم اٹھاتی پرنسپل کے پاس پہنچی تو وہاں ہی کھڑی کی کھڑی پھوٹ کر رو دی۔ پرنسپل میرے سر پر ہاتھ رکھ دیا اور کہنے لگا، رو مت، تمہارے آنسو مجھے تکلیف پہنچا رہے ہیں۔ تم نہیں جانتی میں اس دن کے لیے کتنا تڑپا ہوں۔ میں حیرانگی سے سامنے کھڑے شخص کو دیکھنے لگی۔ وہ کیا کہہ رہا ہے؟ مجھے ان کی ایک بھی بات سمجھ نہ آئی۔ سب باتیں میرے سر کے اوپر سے گزر رہی تھیں۔ میں نے ڈرتے ڈرتے ان سے پوچھا کہ آپ کون ہیں اور کیا آپ مجھے جانتے ہیں؟ مگر دل میں ایک بات بھی تھی کہ یہ مجھے کیسے جانتے ہوں گے۔ میں تو کبھی بھی طائف خانے سے باہر نکلی ہی نہیں تھی۔ میری بات پر پرنسپل پھر سے رونے لگے اور کہنے لگے، میں نے وہ کیا ہے جس کی معافی مجھے قیامت تک نہیں مل سکتی۔ میں بہت گناہ گار ہوں، مجھے سزا دے۔ تو میں نے پرنسپل سے پوچھا کہ میں کون ہوتی ہوں آپ کو سزا دینے والی؟ میرا آپ سے ایسا کوئی رشتہ نہیں اور نہ ہی آپ نے میرا کچھ بگاڑا ہے۔ پرنسپل کہنے لگے، تم نہیں جانتی، تم میرے لیے میری بخشش کا ذریعہ بن کر آئی ہو۔ پرنسپل نے مجھ سے پوچھا کہ میں اس وقت کہاں رہ رہی ہوں، تو میں نے ان کو یتیم خانے سے لے کر مالکن کے گھر تک سب بتا دیا۔ پرنسپل نے مجھ سے پوچھا کہ یتیم خانے میں تم کیسے پہنچی؟ اب کی بار میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ میرے پاس جواب دینے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ اگر میں حقیقت بتا دیتی تو یہاں سے بھی مجھے نکال دیا جاتا۔ میں نے بس اتنا ہی کہا کہ میری والد اور والدہ اس دنیا میں نہیں رہے۔ پرنسپل ایک دم چونکے اور مجھے کہنے لگے، تمہاری والدہ کا انتقال کب ہوا؟ میں نے حیرانگی سے پرنسپل کو دیکھا اور ان کو کہا کہ آج سے 7 سال پہلے میری والدہ کا انتقال ہو گیا۔ پرنسپل نے اگلا سوال کیا، اور والد کا انتقال کس روز ہوا؟ یہ سوال کرتے ہی پرنسپل کی آواز میں کپکپاہٹ تھی۔ میں نے ان کو بہت غور سے دیکھا۔ مجھے ایسے لگا جیسے میرا کوئی اپنا مجھ سے بات کر رہا۔ میں نے پرنسپل کو بتایا کہ میرے والد میری پیدائش سے پہلے ہی انتقال کر گئے تھے۔ یہ سنتے ہی پرنسپل پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ میں نے مرد کو پہلی بار ایسے روتے دیکھا۔ میں ایک دم گھبرا گئی، مگر مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ میں پرنسپل کو خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد جب ان کا دل ہلکا ہو گیا تو انہوں نے اپنا سر اٹھایا اور مجھے کہنے لگے، بیٹا تم مجھے آج کے بعد اپنا والد ہی کہنا۔ مجھے خوشی ہوگی، مگر میں نے پرنسپل کو جب یہ کہا کہ مجھے اپنے والد سے سخت نفرت ہے، اگر کبھی وہ میرے سامنے بھی آ جائے تو میں ان کو والد ماننے سے میں انکار کر دوں گی، تو پرنسپل حیرانگی سے میری طرف دیکھنے لگے اور ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہنے لگے، بس ایک بار معاف کر دینا۔ مگر میرے لہجوں میں چٹانوں سی سختی تھی اور آنکھ میں سب فنا کر دینے کا جنون تھا۔ مجھے تو اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں ایک اجنبی کے اتنے سوالوں کے جواب دے کر ہی کیوں آئی ہوں۔ میں نے پرنسپل سے معذرت کی اور ان کو کچھ بھی کہے بغیر آفس سے نکل آئی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں کچھ بھی کر کے اب کہیں اور نوکری ڈھونڈ لوں گی، مگر یہاں نوکری نہیں کروں گی۔ اسکول والے ہی میرے اور پرنسپل کے بارے میں عجیب و غریب باتیں کرنے لگے تھے، اور اگر میں دلدل میں رہ کر خود کی ذات پر ایک حرف نہیں آنے دے سکتی تھی تو پھر آزادی سے جینے کے بعد کیسے خود کو کسی کی باتوں کا نشانہ بنا لیتی۔ میں گھر آئی تو مالکن کافی پریشان تھی۔ میں نے مالکن سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے، تو کہنے لگی، میں نے تم سے کچھ چھپایا تھا۔ میں حیران رہ گئی کہ مالکن نے مجھ سے کیا چھپایا ہے۔ کہنے لگی، میرا ایک ہی بیٹا تھا جو مجھ سے ناراض ہو کر پردیش چلا گیا تھا۔ میں روز اسے فون پہ بات کرتی، مگر اس کی ناراضگی ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ نہ جانے اب اس کے دل میں میرے لیے کیسے رحم آ گیا اور اس نے اب مجھے اپنے پاس بلایا۔ اس کا کہنا ہے کہ اگر میں اس کے پاس چلی جاؤں گی تو وہ مجھے معاف کر دے گا۔ میں نے مالکن سے پوچھا کہ آپ نے یہ بات مجھ سے کیوں چھپائی، تو کہنے لگی کہ اس کے والد کے مرنے کے بعد وہ مجھ سے سخت نفرت کرنے لگا تھا۔ اگر میں تمہیں بتا دیتی تم اسے بہت سے سوال پوچھتی جن کے جواب دینے کے میرے پاس ہمت نہیں تھی۔ اکثر اوقات ہم لوگ بالکل خاموش رہنا چاہتے ہیں تاکہ کوئی ہمارے ماضی کو، ہمارے مستقبل کو یا ہمارے حال کو جان نہ سکے۔ میں نے مالکن سے پوچھا، تو پریشانی کس بات کی ہے؟ تو کہنے لگی کہ مجھے پریشانی تمہاری ہے۔ اگر میں یہاں سے چلی گئی تو تم کہاں رہو گی، کیونکہ میں ہمیشہ کے لیے جا رہی ہوں اور یہاں سے سب ختم کر کے جاؤں گی۔ میں مسکرا دی اور بولی کہ یہاں سے آئی تھی وہیں ہی واپس چلی جاؤں گی، اس میں پریشان ہونے والی کون سی بات ہے؟ مالکن بولی، میں تمہیں یتیم خانے سے اس لیے نہیں لائی تھی کہ واپس چھوڑاؤں،
तुम भी मेरे साथ थी। मैं मालकन की बात पर हंस पड़ी और उनको साफ इनकार कर दिया और कहा कि मैं स्कूल के पास ही कोई घर ढूंढ लेती हूँ। मैंने एक हफ्ते में घर तलाश कर लिया। मालकन अपने बेटे के पास चली गई और मैं स्कूल के पास घर में आ गई। मगर मालकन जाते हुए मुझे अपना फ़ोन देगी ताकि मैं इनसे राब्ते में रहूं। प्रिंसिपल अक्सर मुझे स्कूल के साथ बने घर में जाते हुए देखते थे। एक रोज़ मुझसे कहने लगे कि तुम यहाँ कैसे आई हो? तो मैंने इनको बताया कि मैं यतीम खाने से आई हूँ। मुझे यहाँ एक शफीक औरत लेके आई थी, मगर अब वो अपने बेटे के पास जा चुकी है। प्रिंसिपल के चेहरे पर अचानक एक चमक जाग उठी और वो कहने लगे कि मैं और मेरी बीवी घर पे अकेले ही होते हैं, हमारी कोई औलाद नहीं, चलो तुम हमारे साथ ही घर चलो, मेरी बीवी को अच्छा लगेगा। मैं तो हैरान थी कि कोई किसी अजनबी को कैसे अपने घर दावत दे सकता है, मगर मुझे कहीं नहीं जाना था। मैंने प्रिंसिपल को दो टोक अल्फाज में कह दिया कि प्रिंसिपल मायूस हो गए। कई दिन ऐसे ही गुजर गए। एक रोज़ स्कूल में बहुत बड़ी पार्टी रखी गई थी। सुनने में आया था कि ये स्कूल के मालिक की बीवी स्कूल आ रही है, इसलिए स्कूल में पार्टी रखी है। स्कूल की मालकन जिस वक्त आई उस वक्त हर तरफ शोर उठा। मेरी हैरत की इंतहा न रही जब प्रिंसिपल की बीवी ने एक पियन से कहकर मुझे अपने पास बुलाया। प्रिंसिपल भी वहाँ ही थे। मैं डरते डरते मालिक के पास गई। उन्होंने मुझे पूरा फंक्शन अपने पास बैठा कर रखा और फंक्शन के बाद मुझे दफ्तर में ले गई और मेरे आगे हाथ जोड़ दिए। कहने लगी मैं बरसों से बेऔलाद हूँ, तुम इस स्कूल की सबसे छोटी लड़की हो, क्या मुझे अपनी वालदा का दर्जा दे सकती हो? अब तो मेरी भी बस हो गई थी। मैंने नम आंखों से हाँ में सर हिला दिया। मैं दफ्तर से बाहर आई और फिर कुछ लेने के लिए अंदर जाने लगी थी कि प्रिंसिपल और उनकी बीवी की बातों ने मुझ पर सातवां आसमान गिरा दिया। जब प्रिंसिपल ने कहा तुम्हारा बहुत शुक्रिया जो तुमने मेरी पहली बीवी की औलाद को अपना लिया। मैं बहुत अरसे से अपनी बीवी की तलाश में था और इस रोज़ मैं अपनी बेटी का चेहरा देखते ही पहचान गया था। इस पर इसकी फ़ाइल में लिखा इसके नाम के साथ इसकी वालदा का नाम। वो नाम मैं कैसे बोल सकता? अगर खाली नाम होता तो जाने देता, मगर मेरी बेटी का चेहरा बिल्कुल मेरे जैसा है। मुझे हैरत थी कि मैं बाहर खड़ी इतना बड़ा सच जान के भी ज़िंदा कैसे हूँ। शायद अल्लाह ने मेरे लिए अभी और इम्तिहान रखे थे। मैं कमरे में गई तो सामने मेरे वालिद मुझे देखकर हैरान रह गए। उनका रंग एकदम सफ़ेद पड़ गया। मैं चीखना चलाना चाहती थी, मगर मेरी ज़बान कुछ भी कहने से इनकारी थी। मैं बस रो रही थी। जो मेरी वालदा ने मेरे वालिद की वजह से ज़िंदगी गुजारी थी, इसका जवाब मैं कभी भी अपने वालिद से नहीं कह सकती थी, क्योंकि मेरे पास शायद इतने सवाल ना हो जितना सज़ा का हकदार मेरा बाप था। मगर अब वक्त रोने का नहीं था। जितनी तकलीफ़ें मैंने और मेरी वालदा ने काटी, इनका हिसाब बराबर करना था। मुझे तभी मैं अपने वालिद के साथ जाने के लिए राज़ी होगी। मेरा वालिद बहुत खुश था, मगर मुझे इसकी ये खुशी किसी सूरत रास नहीं थी। मेरे वालिद का घर बहुत बड़ा था। एक दिन आराम के बाद मैं पूरे घर को देखने लगी। नौकर चाकर हर वक्त मेरे आगे पीछे घूमते। अक्सर मुझे अपनी वालदा की बदकिस्मती पे हैरत होती थी। जो जगह इनका हक थी, आज कोई इस जगह पर ब्रांड जमात था। तो हैरत तो थी ना कि एक मर्द एक ही, मगर इसके साथ शादी करने वाली दो मुख्तलिफ औरतों की किस्मतें कितनी अलग थीं। मैं चलती चलती एक कमरे के पास से गुजरी थी कि अंदर से वालिद की आवाज़ें आईं। वालिद की दूसरी बीवी जो नीचे थी फिर वालिद से बातें कर रही थी। मैंने जब दरवाजे में झांक कर देखा तो मेरी आंखें खुली रह गई, क्योंकि वालिद के साथ मेरी वालदा की बहुत सी तस्वीरें थीं। मैं तो सामने का मंदिर देख कर सकते में आ गई, जहाँ वालिद रो रो कर वालदा से माफ़ी मांग रहे थे। इंसान कितना खुदगर्ज है, जिंदा को दफन कर देता है और मरे हुए की तस्वीरों से बातें करता है। मैं वालिद के साथ पूरा 1 साल रही। इस पूरे साल में वालिद ने भरपूर कोशिश की कि मुझे किसी चीज़ की कमी ना होने दे, मगर मुझे इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं थी। मेरे लिए तो मेरा सब कुछ मेरी वालदा थी, जो मेरे वालिद की वजह से इस दुनिया से चलेगी। एक रोज़ मैंने वालिद पर धमाका किया और उनको कहा कि मैं यहाँ से हमेशा के लिए परदेश जा रही हूँ। वालिद तो मेरी बात पे हैरान रह गए। मेरे आगे हाथ जोड़ने लगे, मुझसे माफ़िया मांगने लगे और कहने लगे कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकूँगा, मुझे अकेला छोड़ के मत जाओ। मगर मेरे वालिद के लिए ये हिसाब बहुत छोटी थी। जी तो चाहता था कि इनकी जान ले लूँ, मगर मेरी तरबियत ऐसी नहीं थी। मैं खामोशी से इनके दिल में अपनी जगह बनाकर अपनी वालदा का बदला लेकर वहाँ से जाना चाहती थी। मैंने अपनी मालकन से रब्ता किया और उनके पास चली गई। पीछे वालिद और उनकी दूसरी बीवी हमेशा के लिए तनहा रह गई। मैंने अपना मामला अल्लाह पे छोड़ दिया, बेशक वो बेहतर हिसाब लेने वाला है।
میں والد کے ساتھ رہ کے والدہ کی روح کو تکلیف نہیں دینا چاہتی تھی۔ میں ہمیشہ اللہ سے والدہ کی مغفرت کی دعا کرتی۔ اکثر والد مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے تھے مگر میں رابطہ کرنے سے انکار کر دیتی۔ مالکن کو کبھی میری حقیقت کا پتہ نہیں چل پایا اور پھر پردیس میں مجھے جانتا ہی کون تھا۔ تبھی مالکن نے اپنے ہی بیٹے سے میری شادی کر دی۔ وہ مجھ سے بے انتہا محبت کرتا اور مجھ پہ جان نچھاور کرتا۔ میں اکثر والد اور اپنے شوہر کا موازنہ کرتی تو میرا شوہر ہمیشہ اول نمبر پر آتا۔ میں جس جگہ پیدا ہوئی، جس جگہ پلی بڑی، اس جگہ سے نصیب والے نکل کر عزت پاتے ہیں، اور بے شک اللہ ہی عزت اور ذلت دینے کے مالک ہے۔